آج اٹلی کے اندر ان کے پاس ہاسپٹل سٹاف نہیں مل رہا, نرسز نہیں مل رہی, ڈاکٹرز نہیں مل رہے, اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو کہ انٹینسو کیئر میں وینٹیلیٹرز ہیں وہ نہیں مل رہے ان کو. تو ہمیں یہ, میں قوم کے سامنے یہ صرف کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں خوف یہ ہے کہ اگر ایک دم یہاں اس طرح کی اسپائک آئی تو ہمارے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ جو لوگ جن کو انٹینسو کیئر کی ضرورت ہوگی, اور وہ زیادہ تر عمر کے لوگ ہوں گے یا جن کو کوئی لنگس کے پرابلمز ہوں گے, تو ان کو جو پرابلمز ہوگا یہ ہمارے لیے خدشہ ہے. اس لیے میں آج ساری قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو یہ جو لفظ استعمال کیا جا رہا ہے سوشل ڈسٹنسنگ, یہ بہت ضروری ہے. اس سے بچنے کے لیے عوام کو اس طرح کا سیلف ڈسپلن اپنے آپ کو اوپر دکھانا پڑے گا جو ہمیں اس مشکل مرحلے سے نکالے گا.